बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, ए बी मीडिया पर आज हमें ज्वाइन किया है अबैदुर्रहमान शफ़ीक साहब ने। फ़ाज़िल मदीना यूनिवर्सिटी हैं, इसके साथ साथ एक बहुत बेहतरीन मोटिवेशनल स्पीकर हैं, रिफ़ा यूनिवर्सिटी में लेक्चरार हैं, अलमिदरार शेख आतिफ़ साहब के साथ भी अटैच हैं और दीनी हलकों के अंदर और बिलखुसूस जो है वो यूथ के अंदर दीन के पैगाम को पहुँचाने के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया वैदुर्रहमान साहब, आपने बी मीडिया को जो है वो वक़्त दिया और जूम पर हमें ज्वाइन किया। अल्लाह ताला आपकी इस काविशों को जो आप दीन के लिए कर रहे हैं कबूल फरमाए और इसी तरह आप ताहया जो है वो दीन का काम करते रहें। बहुत शुक्रिया। बारकल्लाह फीकुम। मैं भी बहुत मशहूर हूँ, आपने अपना खुसूसी वक्त इनायत फरमाया और अपने नाज़रीन के साथ गुफ्तगू शुनीद करने का मौका इनायत फरमाया। अल्लाह ताला आपको खुश खुर्रम रखे। बहुत शुक्रिया, शुक्रिया वैद भाई। अच्छा वैद भाई, देखें हमारे जितने भी, अगर हम अपने जो लाइफ स्टाइल को देखें या हम अपने स्ट्रक्चर को देखें, पाकिस्तान के स्ट्रक्चर को, तो हमारे जितने भी उमूर हैं वो इंग्लिश महीनों के साथ ही रिलेट करते हैं। यानी हमारे साल का आगाज जो है वो नॉर्मली यही समझा जाता है कि 1 जनवरी से किया जा रहा है। हमारे स्कूल कॉलेज हमारे गवर्नमेंट इदारे, तो इसकी वजह से, इस इन्वायरमेंट की वजह से हर बंदा जो है वो इसी के मुताबिक प्लान करता है। और मैं ज़ाती तौर पर ये फील करता हूँ कि जब साल का आगाज़ होने जाता है तो मेरे अंदर एक मोटिवेशन पैदा होती है कि मैं क्यों ना ये देखूं कि मैंने पिछला साल जो है वो क्या क्या काम थे जो मैं नहीं कर पाया। अगर मैं कारोबार कर रहा हूँ तो मैं बिजनेस को भी जज करता हूँ कि मेरा बिजनेस जो है वो लॉस में गया या प्रॉफिट में गया। और इसके साथ साथ मैं ये भी देखता हूँ कि मुझे अब आगे अगले आइंदा आने वाले साल में किस तरह से प्लान करना है कि मैं वो बहुत सी चीजें जिनको अचीव नहीं कर सका, मैं नेक्स्ट उनको अचीव करने की कोशिश करूं और एक स्टेप अपनी लाइफ में आगे जाने की कोशिश करूं। और मैं अगर दुनिया के दौड़ में नहीं चलता, नहीं भागता, तो मैं पीछे रह जाऊंगा ना। तो लेकिन हर बंदा जो है वो इसको सही तरीके से मैनेज नहीं कर पाता जब तक कि वो टिप्स और वो खास चीजें जिनका उसको ख्याल रखना चाहिए वो उसके नॉलेज में ना हो। तो आपसे इस कीमती मुलाकात में बस हम यही जानना चाहेंगे कि आप, क्योंकि माशाल्लाह इसको बड़े अच्छे तरीके से गाइड कर रहे हैं, नौजवानों को लेकर चल रहे हैं और आपका एक अल्हम्दुलिल्लाह एक तजुर्बा है, तो ये जरा इसमें गाइड करें और मुझ जैसे बंदे को भी थोड़ी सी जो है वो रहनुमाई मिल जाएगी कि हमें अपना पिछला साल जो गुजर चुका उसको कैसे देखना है और आइंदा साल जो आने वाला है उसके लिए प्लानिंग कैसे करनी है। इस पर जरा रोशनी डालिए। बहुत शुक्रिया बिलाल भाई, अल्लाह ताला आपको जज़ाय खैर अता फरमाए। बारकल्लाहु फीकुम। अच्छा, बिफोर डैट के मैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के ऊपर बात करूं। देखिए, दिन और रात ये अल्लाह ताला की हैं। शमसी महीने हो वो भी अल्लाह के हैं, कमरी महीने भी अल्लाह ताला के ही हैं। इन्ना इद्दत शुहूर इंदल्लाह इस्ना अशरा शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक़ समावाति वल अर्ज़। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिस दिन, पहले दिन हमने जमीन और आसमान को बनाया था, इन्ना इद्दत शुहूर, तो महीने अल्लाह ताला ने उस वक्त से बना दिए थे और 12 महीने उस वक्त से चलते हुए आ रहे हैं। तो ये दिन और रात का आना जाना, इसमें जो अहले अकल है, इन्ना फी ज़ालिका लइब्रतन लिउलिल अबसार, एक होती है बसारत और एक होती है बसीरत। बसारत वो निगाह होती है जो आप ज़ाहरी निगाह से देखते हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा कुछ लोग साहिब बसारत तो होते हैं, निगाहों से देख रहे होते हैं, लेकिन उनके पास बसीरत नहीं होती। तो इसी तरह दिन और रात का आना जाना, ये मरूर अयाम, ये ज़िंदगी, साल एक गुजर गया, उसके बाद अगला साल आ गया और ये ज़िंदगी चलती जा रही है। तो इसमें कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ज़िंदगी को सिर्फ बसारत की निगाहों से गुजार रहे होते हैं, देख तो वो भी रहे होते हैं दिन रात का आना जाना, लोगों से मिलना, तजर्बात, लेकिन वो अपने अंदर वो बसीरत नहीं पैदा कर पाते कि जिसमें वो अपना आने वाला हर साल पहले साल से बेहतर बना सके। लेकिन कुछ लोग वो होते हैं, इन्ना फी ज़ालिका लइब्रतन लिउलिल अबसार। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो साहिब बसीरत लोग हैं वो दिन और रात के अंदर, अवलम यतफक्करू फी मलकूति समावाति वल अर्ज, वो जमीन आसमान, दिन रात का आना जाना, सालों का आना जाना, उसको अपने लिए जिंदगी में बेहतर बनाते हैं। तो मेरे ख्याल से हमारी कौम का जो सबसे बड़ा मसला है, और जहां तक मैं यूथ के साथ इंटरेक्शन करता हूं और मुझे जहां पर अंदाजा होता है कि हमारी यूथ के पास विजन नहीं है। हम एक विजन लेस कौम है। अगर आपके पास विजन होगा तो आप प्रोग्रेस कर पाएंगे। मैं एग्जांपल दूं, जैसे आजकल अभी फीफा वर्ल्ड कप हुआ है, तो मैं जो फुटबॉल फील्ड है उसी की एग्जांपल देता हूँ कि दो टीमें प्ले कर रही हैं और दोनों टीमों के पास एक एक गोल है, और उनके सामने उनका हदफ बिल्कुल वाजे है कि उन्होंने बॉल को लेना है और डॉच करते हुए मुखालिफ टीम के गोल में जाके उन्होंने अपनी बॉल को पॉट करना है।
تو گول ان کے سامنے واضح ہے، لہٰذا وہ پروگرس کرتے ہیں، اور دونوں میں سے ایک جیت جاتا ہے جو زیادہ محنت کرتا ہے۔ لیکن آپ تصور کریں کسی طرح فٹ بال کا میچ کھیلا جا رہا ہو اور دونوں ٹیموں کا کوئی گول ہی نہ ہو، بس ہوں بال کو ایک جگہ سے لے کے دوسری جگہ، دوسری جگہ سے لے کے تیسری جگہ، سو وہ محنت تو بہت کر رہے ہوں گے، شاید اس میں محنت میں ایک لیول پہ تھک بھی جائیں، بیچ میں آ کے انزائٹی اور ڈپریشن کا بھی شکار ہو جائے کہ ہم بال کو صبح سے لے کے شام تک بکھائی جا رہے ہیں لیکن ہم میں سے کوئی ایک جیت نہیں پا رہا۔ شاید وہ یہ بھی تصور کرنا شروع کر دیں کہ ساری ناکامی میرے ذمہ ہی آ گئی ہے۔ اب ہوں اس کو یہ نہیں اندازہ کہ میں نے اپنا گول ہی واضح نہیں کیا ہوا، مجھے پتہ ہی نہیں کہ میں نے بال کو کس ڈائریکشن میں لے کے جانا ہے۔ یعنی اسی طرح ہماری لائف میں بھی یہی سچویشن ہے کہ ہمارے ہاں جو نیشن ہے وہ بہت کنفیوزڈ ہے، ان کے گولز واضح نہیں ہیں، ان کے ویژنز ان کو نہیں پتا۔ پھر ویژن میں جب ہم بات کرتے ہیں تو ویژن کی ڈفرنٹ ڈائمینشن ہوتی ہے۔ میں اپنی زندگی کا ایک ویژن بناتا ہوں تو میں اپنے ویژن کو ڈیوائڈ کرتا ہوں سم تھنگس کے اندر۔ تو میں نے اپنا ایک ویژن بنایا ہوا ہے اپنی زندگی کا کہ میرا اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کا یہ ویژن ہونا چاہیے میری زندگی میں، اور میرا دین کے ساتھ تعلق کا یہ ویژن ہونا چاہیے۔ آج میرا رول ہے اللہ تعالیٰ کا بندہ ہونے کے ناطے میں ایک مقام پر کھڑا ہوں، تو مجھے ہر آنے والے سال میں ایک لیول آگے جانا ہے۔ ہوں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہونے کے ناطے عبادات کے اندر مجھے اپنا اچھا رول پلے کرنا ہے، قرآن کے ساتھ اپنے اچھا رول پلے کرنا ہے۔ ڈیفینیٹلی جب میں ایک اچھا بندہ بنوں گا تو اس کے ساتھ میرا ایک اور لائف کا گول اٹیچ ہوگا، ایک اچھا انسان بننے کا۔ میں اچھا انسان بنوں گا، میں معاشرے کے حقوق و فرائض بہت اچھے طریقے سے سر انجام دے رہا ہوں گا، ہوں پلس اس کے ساتھ پھر میں تھرڈ لیئر کے اندر جا کے ایک اچھا ورکنگ پروفیشنل بھی بن جاؤں گا۔ اگر ایک اچھا انسان ہوں، ایک اچھا، سب سے پہلے تو ایک اچھا بندہ ہوں اللہ ہوں تعالیٰ کا، پھر ایک اچھا انسان ہوں، تو پھر میں لائف میں کسی بھی جگہ پر کام کر رہا ہوں، میں ایک سافٹ ویئر انجینئر ہوں، میں ایک ڈیٹا سائنٹسٹ ہوں، میں ایک انالسٹ ہوں، یا میں ایک بزنس مین ہوں، میں ایک لائر ہوں، تو میں ایک اچھا ورکنگ پروفیشنل بنوں گا۔ اسلام کا سسٹم بہت اچھا ہے۔ اسلام آپ کے اندر سیلف اکاؤنٹیبلٹی کا نظام مقرر کرتا ہے کہ انسان خود اپنے آپ کی اکاؤنٹیبلٹی کرے۔ بڑی سے بڑی کمپنی اگر وہ پروگرس نہیں کر پا رہی، ان کی پرابلمز آ رہی ہیں، ہم ان کو یہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ اپنی کمپنی کے اندر اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم ڈرا کر لیں۔ یہ پورے کے پورے ایچ آر کی پالیسیز جو ڈیولپ ہوتی ہیں کمپنیز کے اندر، وہ ٹوٹلی اکاؤنٹیبلٹی کے سسٹم کے اوپر ہی کھڑی ہوئی ہیں۔ سو اگر ایک انسان اپنی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کرے گا، یہ دنیا کا پورا نظام، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے زندگی اور موت کو اسی لیے پیدا کیا تاکہ اکاؤنٹیبلٹی ہو سکے، کون تم میں سے اچھے اعمال کرتا ہے۔ سو زندگی کی معراج بھی اکاؤنٹیبلٹی پر ہے، دنوں کی معراج بھی اکاؤنٹیبلٹی پر ہے، ہفتوں کی معراج بھی اکاؤنٹیبلٹی پر ہے، مہینوں کی معراج اور سالوں کی معراج بھی اکاؤنٹیبلٹی پر ہے۔ اگر ایک انسان اپنے روزانہ کے دن کی اکاؤنٹیبلٹی کر لے تو اس کا ایک دن جو گزرا ہے آنے والے دن سے بہتر ہوگا۔ رات کو سونے سے پہلے اگر انسان چند لمحوں کے لیے، 5 منٹ کے لیے، 10 منٹ کے لیے سوچے کہ آج کے دن کے اندر میں نے کیا کیا چیزیں کی ہیں، کون کون سی چیزیں ایسی کی ہیں میں نے اپنے ڈے کے اندر جو پروڈکٹیو تھیں، ایز اے رول میرا جو اللہ تعالیٰ کا بندہ ہونے کا رول ہے اس میں پروڈکٹیو تھیں، ایک اچھا انسان ہونے کا جو رول ہے اس میں پروڈکٹیو تھیں، ایک اچھا ورکنگ پروفیشنل ہونے کا جو میرا رول تھا اس میں پروڈکٹیو تھی، اور کتنے کام میں نے ایسے کیے ہیں ڈیلی بیس کے اوپر جو نہ اس سے مجھے دین کا فائدہ ہوا نہ مجھے سے دنیا کا فائدہ ہوا۔ کہ فضولیات کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جب عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، تو اللہ تعالیٰ کے خاص بندے ہوتے ہیں، ان کی جب صفات بیان کی ہیں تو ان میں ایک یہ بھی ہے کہ وہ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، تو جب لغو سے وہ گزرتے ہیں تو وہ نظریں چرا کے گزر جاتے ہیں، اور لغو کے اندر کبھی بھی انوالو نہیں ہوتے۔ تو ہماری یوتھ کہ شب و روز آپ دیکھیں لغویات، فضولیات کے اندر، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ شاید سب چیزیں حرام ہی ہیں، میں حرام نہیں کہہ رہا، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لغویات کے اندر وہ بہت زیادہ جڑے ہوئے ہیں کہ جس سے نہ ان کو دین کا فائدہ ہے، چلے دین کا فائدہ نہ تو دنیا کا فائدہ ہو جائے، نہ دین کا فائدہ نہ دنیا کا فائدہ، بلکہ اس کے الٹا کانسیکوینسز ہیں، اس کی ایڈکشن ہو رہی ہے، اس کی وجہ سے آپ کو سائیکولوجیکل پرابلمس ہو رہے ہیں، آپ ہائپر ٹینشن کا شکار ہو رہے ہیں، آپ ڈپریشنس کے اندر جا رہے ہیں، اور نئے نئے قسم کے سنڈرومز آپ کے سامنے آتے جا رہے ہیں۔ سو اوور آل اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم ہمیں بنانا ہوگا، اور میں کچھ ٹپس اینڈ ٹرکس جو میں اکثر نوجوانوں کے جی ساتھ جی شیئر کرتا ہوں اور جی جس نے مجھے جی زندگی میں بہت زیادہ فائدہ دیا، کہ آپ سب سے پہلے اپنی لائف کا ویژن سیٹ کر لیں، مطلب کہ گول سیٹ کریں گے تو آپ کی زندگی کے سال پروڈکٹیو ہوں گے، ورنہ ادروائز نہیں ہوں گے۔ آپ اپنا رول بنا لیں کہ ایز اے ورکنگ پروفیشنل میرا زندگی میں یہ رول ہے، مثال کے طور پہ میں ایک عالم دین بننا چاہتا ہوں، تو میں اپنے آپ کو اس رول کے اندر دیکھ لوں کہ میں آج سے 30 سال کے بعد اپنے آپ کو کس مقام پر دیکھ رہا ہوں، مجھے اس کے لیے، اس کو اچیو کرنے کے لیے کن کن چیزوں کی ضرورت ہوگی۔ تو ایک ویژن اور ایک رول، ہم نے ایک گول سیٹ کر لیا، اور اس کے بعد
آپ یہ دیکھیں کہ وہ گول جو آپ نے بنایا ہے اس کو اچیو کرنے کے لیے آپ کو کن کن اسکل سیٹ کی ضرورت پڑے گی. میں ریئل لائف ایگزامپل دیتا ہوں. مثال کے طور پہ ماشاء اللہ آپ فیصلہ آباد میں بیٹھے ہیں, میں لاہور میں ہوں. تو اگر آپ مجھے مدعو کریں اپنے اسٹوڈیو میں اور مجھے فیصلہ آباد آنا ہو, تو میرے سامنے منزل اور گول واضح ہے کہ میں نے فیصلہ آباد جانا ہے. تو میں دیکھوں گا کہ مجھے فیصلہ آباد پہنچنے کے لیے کن کن سکلز کی ضرورت ہے. مجھے ٹریول کرنا ہے, اگر مجھے گاڑی چلانی آتی ہے ٹھیک ہے, نہیں تو مجھے ٹیکسی بلانے کی اسکل آنی چاہیے, پھر اس میں بیٹھ کے پہنچنا آنا چاہیے, مجھے آپ سے رابطہ کرنے کی اسکل آنی چاہیے. ڈفرنٹ اسکل سیٹس ہیں جو میرے پاس ہوں گے تو میں فیصلہ آباد پہنچ پاؤں گا. اسی طرح میری لائف کا جو رول ہے مجھے اس میں بھی دیکھنا ہوگا کہ میرے پاس کون کون سی اسکلز ہونی چاہیے. کہ میں مثال کے طور پر ایک عالم ہے تو ایک عالم کے پاس کمیونیکیشن کی اسکلز بہت اچھی ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ اس کے پاس علم ہونا چاہیے. سب سے پہلے تو بنیادی علم ہے, تو عالم پہلے وہ علم بالکل. سیکھے گا, پھر کمیونیکیشن کی اسکلز وہ حاصل کرے گا, پھر وہ جو دنیا کے اندر جدید سسٹم چل رہے ہیں ان سے متعارف ہوگا تاکہ وہ لوگوں کے ساتھ ریلیٹ کر سکے. اگر اس کا دعوت و تبلیغ کا کام ہے جیسے ہم ماشاء اللہ میڈیا کا کام کر رہے ہیں, تو اچھا اس کو عبید بھائی اپنی یہاں لائف کا پہ پورا ایک ہول سیٹ. ایک بات میں آپ کی جی بات جی تھوڑا کاٹوں گا. آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے, میں تھوڑا سا اس کو آسان الفاظ میں شارٹلی بیان کر دوں. آپ نے کہا کہ سب سے پہلے اپنا اخلاقی تجزیہ کرنا چاہیے, اس کے بعد اپنا دینی بالکل تجزیہ کرنا چاہیے, اور جب آپ اخلاقی اور دینی تجزیہ کریں گے تو آپ کا جو بھی پروفیشن ہے, آپ جس فیلڈ سے بھی ریلیٹڈ ہے, بزنس مین ہے, جاب پرسن ہے, آپ جو بھی کام کر رہے ہیں, کوئی انٹرنیٹ میں کر رہے ہیں, آپ آئی ٹی سے ہیں, انجینئر ہیں, اب پھر اس کے بعد اس کا انالیسس جو ہے وہ خود بخود ہو جائے گا. بالکل اچھا آپ نے اس کے بعد ایک بڑی اچھی بات کی کہ گول, اور آپ نے بڑی اچھی اگزامپل دی, گول سیٹ کرنا ضروری ہے, ایک گول ہونا چاہیے. اچھا وید بھائی یہی تو سب سے بڑا میرا خیال ہے پرابلم ہے ہماری یوتھ کا, کہ انہیں اپنے گول کا ہی نہیں پتا. نہیں یہ پتا, نو گول ڈاؤٹ. سیٹ کیسے کرنا ہے, یہ بھی تو ایک سوال ہے کہ گول کیسے سیٹ کرنا ہے. یعنی ہمارا گول صرف یہی تو نہیں ہے کہ والدین نے پڑھنے ڈال دیا, اسکول کی تعلیم مکمل کر لی, کالج میں چلے گئے, یونیورسٹی چلے گئے, اور اس کے بعد جاب جو ہے وہ شروع کر دی, سب شروع کر دی. کسی کا فیملی بزنس ہے, فیملی بزنس جوائن کر لیا, اور یہ ایک لائف بس گزر رہی ہے. اور اس میں وہ بندہ جو کہ دن بدن مالی اعتبار سے ترقی کرتا جاتا ہے, یعنی اس کی جاب اچھی ہے, پھر اس سے اچھی ہے, پھر بزنس ہے, بزنس اس سے اچھا ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ وہ بندہ جو ہے وہ ایک بڑا کامیاب ہے اور وہ اچیو کرتا جا رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس پہ تھوڑی سی بتائیے گا کہ گول سیٹ کرنے کے لیے کن چیزوں کو دیکھ کر گول سیٹ کرنا چاہیے. بلال بھائی آپ نے بہت اہم چیز کی طرف اشارہ کیا ہے کہ گول کیسے سیٹ کیا جا سکتا ہے. اچھا ہمارے یہاں نا اوور آل بہت سارے آپ کو موٹیویشنل اسپیکرز ٹرینرز نظر آئیں گے جو گولز ویژنس کے اوپر بات کر رہے ہوں گے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہ ساری کی ساری فلسفی ویسٹ سے آئی ہے. ہوں. تو وہ گولز سارے مٹیریلسٹک گولز بن جاتے ہیں. جب آپ ایک مٹیریلسٹک گول بنا لیں گے, مثال کے طور پر آپ نے گول یہ بنا لیا کہ مجھے لائف کے اندر $1 بلین کمانا ہے, یا مجھے لائف کے اندر ملینئر بننا ہے, یا میں نے گول سیٹ کر لیا کہ مجھے فلاں فراری کار چاہیے ہے, یا مجھے فلاں بینک بیلنس چاہیے, اتنے فیگر کی سیلری ہونی چاہیے, اتنا اتنا بڑا بزنس ٹائکون مجھے بننا اور چاہیے, اس طرح کے ایگزامپل گول بھی سیٹ ہو. ایلون مسک کی اور بل گیٹس کی دی جاتی ایلون ہے, مسک بتایا بل گیٹس جاتا ہے کہ وغیرہ وہ آپ نے پہلے نام. چائے کھوکے پہ کام کرتا تھا اور غریب تھا, اور پھر اس نے یہ کیا اور پھر وہ کیا, اور اس میں وہ بلینئر بن گیا. تو وہ سب چیزیں ویسٹرنائز ہوتی ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے دنیا کمانے کے اندر کوئی حرج والی بات نہیں ہے, لیکن آپ ایک اصول کو سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مسلم کے لیے, ایک مسلمان کے لیے کامیابی کا طریقہ کار مختلف رکھا ہے, اور ایک کافر کے لیے کامیابی کا طریقہ کار مختلف ہے. آپ اس کے اصول اٹھا کے ایک مسلمان کے اوپر اپلائی نہیں کر سکتے. دلیل کیا ہے اس کی؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر مجھے مومنین کے بہک جانے کا ڈرنا ہو کے جو گھروں جو گھروں کی کھڑکیاں اور دروازے ہیں اس کو سونے چاندی کے بنا دیتا, کیونکہ لہم فیہا فی دنیا, ان کے لیے سب کچھ دنیا میں ہے اور ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. تو ایک مسلمان کی زندگی کا گول جب تک اللہ اورینٹڈ نہیں ہوگا, آخری اورینٹڈ نہیں ہوگا, اس کو کامیابی نہیں مل سکتی. اس لیے میں اکثر یہ بات کہتا ہوں, ہمیں پاکستان کو بنائے ہوئے 70-75 سال کا عرصہ ہو گیا ہے. 70-75 سال میں نہ ہم کوئی ایسا گول سیٹ کر سکے ایز اے نیشن, ملک کے اعتبار سے کہ ہم نے دنیاوی لحاظ سے بہت ترقی کر لی ہو, نہ ہم اچھے مسلمان بن سکے. فار ایگزامپل دنیا کے اندر لوگ کہتے ہیں کہ یار اگر اچھا مسلمان دیکھنا ہے نا پوری دنیا میں تو جا کے پاکستانی کو دیکھ لو, یا اچھا اگر آپ نے ایمانداری دیکھنی ہے تو جا کے پاکستانیوں کی دیکھ لو. اگر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ سچ کون اچھا بولتا ہے, دنیاوی لحاظ سے سائنٹیفکلی ہم ترقی نہیں کر سکے ٹھیک ہے, لیکن ہم مورالٹی کے اعتبار سے ترقی کر جاتے. تو کسی بھی اعتبار سے ہم نے گول سیٹ نہیں کیا, ہم دنیا کے یعنی پیچھے بھاگے, یعنی آپ کے نہ کہنے کا ہمیں مطلب ہے دنیا کہ ملی.
نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے. نہ ادھر کے رہے نہ خدا ہی ملا نہ نہ مثال مثال سنم. سلام. تو میں اپنی یوتھ کو یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنی لائف کے گول سیٹ کریں. آپ مٹیریلسٹک کی گول بنا لیں, ٹھیک ہے, میں آپ کو اس میں سپورٹ کرتا ہوں, بٹ اس کو اللہ اورینٹڈ کر لیں, آخرہ اورینٹڈ کر لیں, اپنے گول کو آخرہ اورینٹڈ کریں. مثال کے طور پہ اگر دو انسان ہیں, ایک کا گول ہے اس نے لائف میں $1 بلین کمانا ہے, لیکن اس کا گول آخری اورینٹڈ نہیں ہے, اور دوسرے کا گول آخر اورینٹڈ ہے, دونوں کما 1 بلین ہی رہے ہیں, لیکن فرق کیا ہوگا؟ جس کا گول آخر اورینٹڈ ہوگا وہ انسان حلال و حرام کی تمیز کرے گا, وہ انسان کبھی بھی جا کے رشوت نہیں لے گا, بالکل. کیونکہ اس کو پتا ہے کہ مجھے اکاؤنٹیبلٹی کے تحت اللہ تعالیٰ کو اس کا حساب دینا, میں کسی کے ناجائز زمین کو اوپر قبضہ نہیں کر سکتا. لیکن اگر ایک انسان جس کو پتا ہے کہ میرا گول آخر اورینٹڈ ہی نہیں ہے, مجھے بس $1 بلین کمانا ہے, تو پھر وہ رشوت بھی لے گا, وہ جھوٹ بھی بولے گا, وہ ملاوٹ بھی کرے گا. لیکن دوسرا جو 1 بلین ہے آخر اورینٹڈ ہے, تو آپ اپنی دنیا کو, ہمارے ہاں ایک پرابلم یہ بھی آ جاتی ہے کہ ہم نے دین اور دنیا کو الگ کر دیا ہے. ایک مومن کی زندگی ہی دین اور دنیا ہے, اس کا ایک ایک لمحہ دین دنیا کچھ جدا نہیں ہے. وہ کیا ہوگا کہ آپ اپنی لائف کی چیزوں کو آخر اورینٹڈ کر لیں گے. تو میں اپنی یوتھ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ زندگی کے اندر گول کوئی بھی سیٹ کریں. خیر اس کے اوپر ایک پوری اسٹریٹجک ویژن مینجمنٹ کی پراپر ایک ورک شاپ ہوتی ہے کہ کس طرح آپ اپنے ویژن کو سیٹ کرتے ہیں, پھر آپ اس کو کس طرح سے اس لے کی کے چلتے ہیں. کلاسیفیکیشن کرتے ہیں, اور کس طرح آپ ویژن کو جو ہے وہ جلدی مینج کر سکتے ہیں. اس کے اوپر پراپر اس کے اوپر ٹپس اینڈ ٹرکس ہوتی ہیں. خیر وہ ایک لمبا ٹاپک ہے, لیکن چلیں. میں ایک کی جو فیچر جو آپ سمجھ لیں, جو کی آف سکسیس سمجھتا ہوں ایک مسلمان کے لیے, اور ایز اے مسلم اگر ہم گرو کرنا چاہتے ہیں, ایز اے مسلم اگر ہم دنیا کے اندر اپنا لوہا منوانا چاہتے ہیں, سو ہمیں اللہ کو اپنی زندگی میں شامل کرنا پڑے گا. ورنہ ادروائز ہم نے 75 سال ایک ایڈونچر کر کے دیکھ لیا, 75 سال ہم نے گول بنا کے دیکھ لیے, تو نہ ہم اچھے انسان بن سکے, نہ ہم اچھے مسلمان بن سکے, نہ ہم اچھے ورکنگ پروفیشنل بن سکے, نہ ہم اچھے سائنسدان بن سکے. کسی بھی لیول میں ہم نے ترقی نہیں. ویسٹ کا کیا ہے, ویسٹ والے چلے اچھے مسلمان نہیں ہیں, یا مسلمان تو نہیں ہے وہ, لیکن ایٹ لیسٹ وہ اچھے ورکنگ پروفیشنل ہاں. تو بن گئے, چلو ہاں, دنیا تو صحیح. مل گئی, اور دنیا اللہ میں تعالیٰ نے تو ان کے ترقی لیے پائے, دنیا کے اندر ترقی سب کچھ دنیا رکھا ہے. ہوا ہے. تو ہمیں گول, میں کہتا ہوں کہ آپ کمپلیکیٹ نہ کریں چیز کو. مطلب کہ میں فلسفی نہیں آپ کو جھاڑنا چاہتا کہ گول اور ویژنز کی باتیں, اور میں پھر آپ کو بڑے بڑے جو جو موٹیویشنل اسپیکرز ہیں انٹرنیشنل لیول کے, ان کے کوٹس سنانا شروع کر دوں. آپ کیپ اٹ سمپل. گول کچھ بھی بنا لیں لائف کے اندر. آپ پڑھائی کے مثال کے طور پہ میں اسٹوڈنٹس کو اکثر کہتا ہوں کہ آپ کا جو 4 سال کا BS کا ڈگری پروگرام ہے, یہ آپ ڈگری حاصل کر رہے ہیں کیوں؟ جاب کرنے کے لیے, اچھی دنیا کمانے کے لیے آپ کریں, بٹ اگر آپ اس کو آخری اورینٹڈ کر لیں گے تو فرق کیا ہوگا؟ پھر آپ اپنی کلاسیں بنک نہیں کریں گے, کیونکہ آپ کا گول آخر اورینٹڈ ہے. آپ وہ ڈگری اللہ کے لیے حاصل کر رہے ہیں, تو اگر آپ اس میں بے منی ایڈ کر لیں گے تو وہ آخر اورینٹڈ تو نہ رہا. پھر اسی طرح آپ کو جب آپ کا استاد ہی کہے گا کہ آپ نے اسائنمنٹ بنا کے لانی ہے, تو آپ اس کے اوپر ریسرچ کریں گے, ریسرچ کر کے آپ پراپر اسائنمنٹ بنائیں گے. آپ کسی دوسرے اسٹوڈنٹ کی اسائنمنٹ کو کاپی نہیں کریں گے, کیونکہ آپ کا ڈگری حاصل کرنے کا گول آخر اورینٹڈ ہے. اور اب یہ دیکھیں اس کا فائدہ کیا ہوگا. آپ کر اللہ کے لیے رہے ہیں, لیکن الٹیمیٹلی فائدہ آپ کا ہو رہا ہے. اگر ایک اسٹوڈنٹ جو کسی دوسرے اسٹوڈنٹ سے اسائنمنٹ کاپی پیسٹ کرتا ہے, اس کو اسکل تو نہیں مل پائے گی, لیکن ایک اسٹوڈنٹ جو پوری ایمانداری سے ریسرچ کرتا ہے, تحقیق کرتا ہے, اور اس کو پراپرلی اچھے وے سے پریزنٹ کرتا ہے, تو الٹیمیٹلی اس کی اسکل ڈیولپ ہو رہی ہے, وہ ایک بالکل. اچھا ورکنگ پروفیشنل بن رہا ہے. تو ایمانداری کر اللہ کے لیے رہا ہے, لیکن فائدہ اس کو ہو رہا ہے. فائدہ اس کو. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ. ایک مسلمان کی دنیا حسنہ آخرت حسنہ کے بغیر نہیں ہو سکتی بلال بھائی. بالکل آپ صحیح. ہمارے جب تک گول آخر اورینٹڈ نہیں ہوں گے, ہم دنیا میں نہیں آگے جا سکتے. یہ بطور ٹھیک. مسلمان ہمیں تسلیم کرنا ہے. یا تو ہم یہ تسلیم کر لیں کہ ہم چھوڑ دینا, ہم کہ جی ہم نے اسلام, ہمیں نہیں چاہیے اسلام, میں مسلمان نہیں بننا چاہتا, تو میں باہر جاؤں, میں پھر جیسے اپنے مرضی گول رہے. دنیا ریلیٹڈ بناؤں. آپ کا معاملہ اللہ کا معاملہ, اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ جو حساب کرنا ہے وہ اللہ تعالیٰ کریں گے. لیکن آپ اپنے آپ کو مسلمان بھی کہیں اور پھر کنفیوزڈ بھی رہیں, اور مطلب ہے کہ نہ اس طرف جا سکے نہ اس طرف جا سکے, تو کم از کم چلیں ہمیں اب یہ چاہیے کہ میرے خیال سے پاکستان میں 70-75 سال کا جو ہمارا تجربہ یہ رہا ہے کہ ہم اس ایڈونچر میں کامیاب نہیں ہو سکے, تو چلیں اب ایک ذرا ایڈونچر یہ بھی کر کے دیکھ لے 4-5 سال کے لیے, جس میں پورے پاکستان کے گول آخر اورینٹڈ بنا دیں, تو آپ کو رزلٹ انشاءاللہ نظر آ جائے گا اس پر. بہت بہت شکریہ ویز بھائی. ایک آخری بات جو ہے وہ آپ سے ہی جاننا چاہیں گے. آپ جی نے جی دوران گفتگو یہ کہا تھا کہ ہماری جو یوتھ ہے وہ لغویات کا بہت شکار ہے, جی جی جسے جی میں جی اگر دوسرے معنی میں کہوں تو ویسٹ آف ٹائم بہت زیادہ ہے ہاں ہمارے, مطلب جیسا کہ امام ابن قیم نے بھی اپنی کتاب میں یہ اپنے لیے ایک دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے فارغ لوگوں کی صحبت سے محفوظ فرما.
यानी वो अल्लाह लोग जो फारिग रहते हैं और जो वक्त जाया करते हैं उनकी, क्योंकि उनकी सोबत फारिग लोगों के साथ रहने से आप भी फारिग जो है ना रहना पसंद कर बिल्कुल जाएंगे, और आप उनको देख देख के आपकी जो मोटिवेशन है वो भी डाउन हो जाएगी। तो अपने जो अब नेक्स्ट हम साल इंशाल्लाह ताला देखेंगे, अल्लाह ताला आपको भी जिंदगी दे, तंदुरुस्ती दे, तो हम इंशाल्लाह आमीन अगर जिंदगी आमीन। रही तो हम नेक्स्ट ईयर देखेंगे टाइम को किस तरह से वेस्ट होने से बचाया जा सकता है। यानी क्योंकि करने को कुछ नहीं होता है समझ लें, तो फिर मोबाइल यूज करना, नेटफ्लिक्स पे फिल्में देख लेना और इस तरह के काम, गेम्स, अब आपको पता है गेम्स के ऊपर बहुत ज्यादा जो है वो टाइम जो है वो जाया किया जा रहा है। कोई ऐसी बिल्कुल। एक्टिविटी होनी चाहिए, ये हमारी नौजवान नस्ल को आप बताएं, कोई उनको ऐसी कोई एक्टिविटीज के बारे में गाइड करें कि भाई उनका देखें। मतलब हमारे जो नौजवान है ना, ये वो बोरिंग भी फील नहीं करना चाहते, ठीक है, मैं इंटरटेनमेंट समझ रहा चाहते हूँ हैं, इंटरेस्ट डेवलप होना चाहिए, ठीक है ना। हाँ तो वो कोई आप अगर उन्हें ये कह देंगे जिस तरह पिछले दिनों हमारे एक दोस्त थे, उनको एक बंदा ना सवाल कर रहा था बड़े अजीबो गरीब से कि ये करे वो करे, तो उसने एक सवाल किया कि मेरा एक क्लब है तो मुझे बच्चे जो है ना फीस टाइम पर नहीं देते, तो इसका क्या आपको वजीफा बताएं। तो उन्होंने कहा कि अच्छा इसने इस तरह बाज नहीं आना, उन्होंने कहा कि इसका ये वजीफा ये है कि आपने 40 दिन तहज्जुद की नमाज पढ़ के उनके लिए दुआ करनी है। वाह। मैंने कहा अब ना वो 40 दिन बेचारा तहज्जुद पढ़ सके और ना ना उसकी फीस टाइम पर तो मिले। कहते हैं कि हमारे आमतौर पर जो पाकिस्तानी डॉक्टर्स हैं ना, उनका एक बहुत आजमुदा नुस्खा ये है कि कोई अमीर बंदा उनके पास आता है ना इलाज करवाने के लिए, तो वो उसको ना एक लंबी फहरिस्त परहेजों की लिख के दे देते हैं, आपने ये भी नहीं खाना, ये भी नहीं खाना, ये भी नहीं खाना। अब उसके घर में सारी नेमतें मौजूद हैं, वो कैसे परहेज कर पाएगा? तो वो आता है तो परहेज किया नहीं किया तो आपको सेहत अब कैसे मिल फिर सकती है? कैसे और मिलता अगर है। कोई गरीब बंदा आ जाता है तो उसको एक लंबी फहरिस्त लिख के दे देते हैं, आपने फलां ड्राई फ्रूट भी खाना चाहिए, रोजे भी खाने हैं, आपने आपने शहद भी खाना है, आपने ये फल भी खाना है। वो बेचारा गरीब बंदा ना खा सके और ना उसका ना इलाज हो उसका सके। इलाज हो सके। तो वो बात ये है कि बता अल्लाह तो अकबर। देते हैं लेकिन अच्छा हमारे कोई इंटरेस्ट भी डेवलप हो ना, उनका दिल भी लगे उस काम में, कोई ऐसी कोई बात बताएं। अच्छा, बिलाल भाई, इसमें मैं एक मुश्किल जवाब देता हूँ और एक आसान जवाब देता हूँ। जी देखें, जी। जो चेंज है ना वो कभी भी पेन के बगैर नहीं आता। हम्म, सो अगर तो हमें ये तय करना, एट द एंड ऑफ द डे डिसीजन आपका ही रहेगा कि जाहिर है। आपने लाइफ में एक कामयाब इंसान बनना है, एक बड़ा इंसान बनना है, या आपने एक छोटा इंसान बनना है, एक बड़ा अच्छा मुसलमान बनना है, या आपने एक बिल्कुल नॉर्मल लेवल का, मिड लेवल का, या हल्का मुसलमान बनना है। डिसीजन आपका ही रहेगा, तरीकाकार हम बता सकते हैं। तो चेंज जो है ना वो कभी भी पेन के बगैर नहीं आता, जिंदगी का उसूल है ये। मिसाल के तौर पे अगर आप अपनी हेल्थ के हवाले से काम करना चाहते हैं तो आप जिम जाएंगे, आप परहेज करेंगे। शुगर का मसला हो गया, डॉक्टर परहेज लिख के देते हैं, तो परहेज करते हैं कि लोग नहीं करते? करते हैं, क्योंकि अगर डॉक्टर आपको ये बता दे कि अगर आपने एक सिगरेट और पिया तो आपकी मौत वाकई हो जाएगी, तो लोग लिटरली सिगरेट पीना छोड़ देंगे। तो उसके लिए जद्दोजहद करनी पड़ती है। बहरहाल एक तरीकाकार तो यह है कि अगर आप लकवियात से बचना चाहते हैं और अगर आप एक अजीम इंसान बनना चाहते हैं, डिसीजन आपका है, देन आपको जो है ना वो आना पड़ेगा किताबें पढ़ने की तरफ, जो बहुत सही मुश्किल सही हैबिट सही है सही। किताबें पढ़ना। लेकिन आप एक अजीम इंसान या अजीम कौम इसी तरह से बन सकते हैं। मैं जापानीज के बारे में पढ़ रहा था कि वो अपने हर आने वाले साल में एक गोल सेट करते हैं कि 100 बुक्स या 100 किताबें वो अपनी लाइब्रेरी में ऐड करते हैं, और उनका गोल ये होता है कि साल मुकम्मल होने से पहले पहले हमने ये 100 किताबें मुकम्मल करनी है, पढ़नी है। तो अजीम कौमें जो है वो इसी तरह से फ्लरिश करती हैं। एक तो ये तरीकाकार है। दूसरा तरीकाकार ये है कि नेविगेशन ऑन स्क्रीन जो है वो हमारा बहुत टाइम वेस्ट करती है। हम्म, मैंने खुद भी इस बात का तजर्बा किया और मैं सबको ये कहना चाहूंगा कि कुछ ऐप्स मिलती हैं जिनके जरिए से आप मॉनिटर कर सकते हैं कि आपका स्क्रीन टाइम डेली का कितना है, और अच्छा। वो आपको बताएगी कि आपने किस एप्लीकेशन के ऊपर कितना टाइम लगाया है। तो वो आप जरा एक दफा अकाउंटेबिलिटी करिए ना डे के आखिर में, कि अब आपको पता चलेगा कि आपने दिन का कितना ज्यादा वक्त व्हाट्सएप, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट की सिर्फ स्क्रोलिंग के अंदर गुजार दिया, सिर्फ ऐसे स्क्रॉल करके। वो कुछ आपने रिपोर्ट उससे जब आ गेन जाए नहीं ना किया, तो इंसान को जरा कॉन्शियस हो जाता है, उसको पता लगता है इंसान मैं क्या कॉन्शियस कर हो रहा जाता है। तो इसके मुख्तलिफ तरीकाकार हैं। आप मोबाइल के एडिक्शन से अपने आप को छुड़ाएं। हूँ। इसके ऊपर हम, मेरे ख्याल से हमें अलहदा से पूरा एक कोई जी ऐसे जरूर शो करना चाहिए जिसमें जरूर हम एडिक्शन किस तरह छोड़ी जा सकती है, जरूर उसमें उसके करेंगे ट्रिप्स के ऊपर इंशाल्लाह। बात की जा सकती है, टिक्स के ऊपर बात की जा सकती है। बट मैं आपको इसमें ये बताना चाहूंगा कि मैंने जो चीज़, क्योंकि आप आजकल के दौर में मोबाइल छोड़ नहीं सकते, आप जी सोशल मीडिया बिल्कुल। छोड़ नहीं सकते। जी तो बिल्कुल। मैंने कुछ ऐसे किया है, मैंने अपनी फीड मैंने खुद से डिजाइन की है। आप लोगों को ना लेट इजाजत दें कि वो आपकी फीड को डिजाइन करें, आपके
आपकी फीड पे उनकी चीजें आए। मैंने इसके लिए थोड़ी सी मुझे मेहनत ये करनी पड़ी कि मैं ये समझता हूँ कि वो कौन कौन से चैनल्स हैं, वो कौन कौन से अकाउंट्स हैं, वो कौन कौन से पेजेस हैं जो मुझे हेल्प आउट कर सकते हैं मेरी पर्सनैलिटी को ग्रूम करने में। तो मैंने उनको ढूंढा एक सही दफा, और उनको ढूंढ के मैंने लाइक किया, बल्कि उनकी मैंने प्रायोरिटी को हाई सेट किया, उनको सही फॉलो सही। किया, और मैंने प्रायोरिटी पर रखा कि इनकी पोस्ट मुझे ज्यादा नजर आनी चाहिए। हम्म। और मेरी फीड के ऊपर हर वो फजूल किस्म की पोस्ट जो मुझे लेफ्ट और राइट लेके जाती है। हर एक इंसान के अंदर कमजोरी होती है। जैसे फेसबुक की कोई चीज आती है तो उसमें लगता है, तो उसमें महव हो जाता है। तो बिल्कुल मेरे होता है। सामने जैसी कोई ऐसी चीज आती है, मैं फौरी उसको ब्लॉक करता हूँ। मेरे पास ऑप्शन होती है, ऑप्शन में जाता हूँ, मैं उसको ब्लॉक करता हूँ, और मैं ऑप्शन ऐड करता हूँ कि मुझे दोबारा इस पेज की पोस्ट नहीं नजर आनी चाहिए। जी बिल्कुल। तो इसके ऊपर मुझे थोड़ा सा टाइम ये लगा, बट अब भाई अल्हम्दुलिल्लाह ये हो चुका हुआ है कि मेरी फीड डिजाइन होगी ये उस तरह से जैसा मैं चाहता हूँ। आप वही इंसान बनेंगे जैसे आपकी फीड होगी। जो आपकी इंस्टा फीड है, आपकी फेसबुक फीड है, आपकी पर्सनैलिटी भी वैसी बन जाएगी। तो आप जैसे इंसान बनना चाहते हैं, अगर आप जो है ना वो एक ऐसे इंसान बनना चाहते हैं कि जो जुगते मार रहा हो और जो डांस कर रहा हो और जो सिर्फ लघवियात के अंदर टाइम गुजार रहा हो, तो ठीक है, आपके लिए और वो फीड अगर बहुत आप अच्छी लाहौर है। का आप पावा सही बनना गोल के चाहते ऊपर हैं। जा रहे हैं। हाँ, आप सही गोल के ऊपर जा रहे हैं, और आप अच्छा अच्छा जो है ना वो प्रोग्रेस कर रहे हैं। लेकिन अगर आप एक अच्छा और एक अजीम इंसान बनना चाहते हैं, देन आपको उन चीजों को कट डाउन करना पड़ेगा। वो जैसे जैसे आप कट डाउन कर देंगे, अल्टीमेटली होगा क्या कि आप जैसे फेसबुक खोलेंगे तो आपके सामने उस तरह की चीजें ही आना शुरू होंगी। तो हम्म। अल्टीमेटली बहुत आसानी से आपका माइंड उस तरफ बनना शुरू हो जाएगा। फिर आप प्रोडक्टिव सोचना शुरू करेंगे। तो इसी को हम कहते हैं कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो बनी इसराइल की रवायत बयान की थी कि एक कातिल को कहता है कि अपनी सोहबत को तब्दील करो। बिल्कुल बिल्कुल। तो हम बहुत प्यारी। अपने सोशल मीडिया की जो हमारी ये जो अटायर है और ये जो हमारा एक्सपोजर सोहबत है, इसको भी तब्दील करने की जरूरत है। दोस्तों की कंपनी को बदले में ये नहीं कहता कि एक दिन में आप जो है ना वो एक स्विच ऑन करेंगे तो अभी आप जो है ना वो मोबाइल के एडिक्ट और मोबाइल छोड़ देंगे, नहीं। इसके लिए आपको मुजाहदा करना पड़ेगा, आपको सब्र करना पड़ेगा। आप अपनी फीड को डिजाइन करें और उसको ऐसा प्रोडक्टिव बनाएं कि सोशल मीडिया यूज भी हो रहा है और अल्टीमेटली आप उससे फायदा ग्रो दे। भी कर रहे हैं, फायदा भी हासिल कर रहे हैं, और आप एक अच्छे इंसान भी बन रहे हैं। बहुत शुक्रिया वैद्यमान भाई, आपसे एक अच्छी नशिस्त रही है और काफी वक्त जो है वो आपका लिया है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि माशाल्लाह, तबारक आइंदा भी आपसे इंशाल्लाह ताला यही इसी तरह अल्लाह, इंशाल्लाह मुलाकातों का इंशाल्लाह। सिलसिला जो है वो जारी रहेगा।